السلام علیکم ایوری ون، ہوپ فلی آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے۔ آج میں لے کے آئی ہوں کیلیگرافی کے لیے نیو ورڈ۔ آج میں رائٹ کروں گی اسماء الحسنیٰ سے۔ میں نے ورڈ جو چوز کیا وہ ہے یا قوی، اس کی میں کروں گی کیلیگرافی۔ سو واچ دا ویڈیو کیئرفلی اف یو لائک اٹ، سو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک دا ویڈیو۔ تھینک یو سو مچ۔ Aslında Allah, kanında Allah. Hasbi Rabbi Celle Allah, ma fi kalbi gayrullah.